بسم الله الرحمن الرحيم. تلخيص دروس القرآن مطالب الفرقان. سورة المائدة نمبر 5 آیت نمبر 92. تفسیر القرآن بالقرآن از علامہ غلام احمد پرویز صاحب. اخذ و تلخیص محمد اکبر دکشت بھارتواج. نظر ثانی ڈاکٹر انعام الحق. آیت نمبر 92. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. اور اللہ اور رسول نظام خداوندی کی اطاعت کرو اور ہر اس کام سے بچو جو اس نظام کے زوف کا باعث ہو. یہ سب کچھ سمجھ لینے کے بعد بھی اگر تم نظام کی اطاعت سے گریز کی راہیں نکالو گے اور اس سے منہ موڑو گے تو جان رکھو کہ ہمارے رسول کے ذمہ تو صرف اتنا ہی ہے کہ وہ تم تک ہمارے قوانین و احکام واضح طور پر پہنچا دے. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ سورہ 5 آیت 92. اس کے معنی ہیں نظام خداوندی. نظام کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے قوانین کو واضح کر کے عوام تک پہنچا دے. ان پر عمل کرنے کا خود عوام ہی کا اپنا فائدہ ہے. بلاغ یہ ہے کہ بتایا جائے کہ یہ کرو گے تو یہ اس کی سزا ہوگی, یہ اس کا نتیجہ ہوگا. آیت نمبر 93. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. جو لوگ ایمان لائے اور خدا کے بتائے ہوئے صلاحیت بخش پروگرام پر عمل پیرا رہے, انہوں نے پہلے جو کچھ غلط کھایا پیا بھی تھا تو ان پر کوئی گرفت نہیں ہوگی, بشرطے کہ آئندہ کے لیے وہ ان چیزوں سے بچیں جن سے انہیں روک دیا گیا ہے اور اس طرح اپنے ایمان و کردار کا عملی ثبوت دیتے چلے جائیں. اس کے بعد جن اور باتوں سے روکا جائے ان سے بھی بچیں اور اپنے ایمان کا عملی ثبوت دیتے چلے جائیں اور زندگی کے خطرات سے محتاط انداز میں بچتے رہیں اور حسن کارانہ طور پر زندگی بخش اعمال کرتے رہیں. یہی انداز زندگی قانون خداوندی کے نزدیک پسندیدہ ہے. قرآن نے واضح طور پہ بتا دیا کہ فلاں فلاں چیزیں حرام ہیں, ان سے رکنا ہے. کھانے پینے کی چیزیں وہی چار ہیں جنہیں حرام کہا ہے. حرام چیزوں کو چھوڑ کر باقی ساری چیزوں کو جس طرح آپ کھائیں جائز ہے. کھانے کے طریقے تو وقت کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں. آیت نمبر 94. یا ایھا الذین آمنوا ليبلونکم اللہ بشیء من الصید تناله ایدیکم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. اے ایمان والو, اللہ تمہارے ایمان کی آزمائش کسی ایسے شکار سے کرے گا جو تمہارے ہاتھ کے نیچے یا تمہارے نیزے کی زد پر ہو. ایسی آزمائش اس لیے ہوگی کہ دیکھا جائے کہ پابندی توڑنے کے جو نتائج ابھی تک غیب میں ہیں ان کے نمودار ہونے سے قبل کون ان مضرات سے بچتا ہے. یاد رکھو, اس قسم کے واضح احکامات کے بعد جو پابندیاں توڑ کر حدود شکنی کرے گا تو اس کا علم انگیز نتیجہ اس کے سامنے آ جائے گا. انسان برضا و رغبت پابندیوں کی نگہداشت کرے تو یہ اس کے اختیار و ارادے کا مظاہرہ ہے. جہاں سے حج کے لیے میقات کے حدود شروع ہوتی ہیں وہاں تک حرم شمار ہوتا ہے اور وہاں ہی سے تمام پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں. حرم کی حدود میں جب حج یا عمرہ کا قصد کر لیا جائے
تو پھر پاؤں تلے آئی پٹیر کو بھی نہیں پکڑنا ہے، کجا کے تیر تلوار یا نیزے سے شکار کیا جائے۔ اگر یہ پابندی کا حکم نہ ہو تو میقات کے حدود میں جانور کا پکڑ لینا کوئی عیب نہیں، دلائل کی روح سے بھی کوئی نقصان نہیں، لیکن حکم دے دیا ہے کہ نہیں پکڑنا تو پابندی کی نگہداشت کرنی ہے۔ پابندیوں سے مقصد انسان کی ذات میں استحکام اور وسعت پیدا کرنا مقصود ہوتا ہے۔ ذرا اس منظر کو تصور میں لاؤ کہ تم حرم کعبہ کے اندر ہو اور شکار تمہارے لیے قابل گرفت بھی ہو، اور اس کے شکار سے بظاہر تمہیں کوئی نقصان نظر نہ آتی ہو، لیکن پابندی کے توڑنے میں غیب میں یقیناً خطرات و مضرات کے اثرات پوشیدہ ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے وقت پر ابھر کر سامنے آنا ہوتا ہے۔ لہٰذا پابندی کو پابندی سمجھ کر اس کی نگہداشت کرنا چاہیے۔ جانور کو بھوک لگتی ہے تو جس کا کھیت بھی سامنے آ جائے وہاں سے پیٹ بھر لے گا، لیکن انسان کو تو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا جائز ہے اور کیا ناجائز ہے۔ اس سے انسان میں نظم و ضبط ڈسپلن پیدا ہوتا ہے۔ انسان کو اجتماعی زندگی بسر کرنے کے لیے ڈسپلن کی بہت ضرورت ہے۔ جب خدا کے حکم پر حلال چیز سے رکنے کی عادت پڑ جائے گی تو تم حرام کے قریب بھی نہیں جاؤ گے، اس سے طبیعت ابا کرے گی۔ آیت نمبر 95۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام۔ اے جماعت مومنین، تم حدود حرم کے اندر شکار مت کرو، اور اندر شکار کرے گا تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ جو جانور تم نے مارا ہے اسی کی مثل کوئی مویشی تو فتن کعبہ تک پہنچا دیا جائے تاکہ ضرورت مندوں کے کھانے کے کام آئے۔ مثل یا ہمبلا جانور کا فیصلہ تم میں سے دو صاحب انصاف آدمی کریں گے، یا کفارہ کے طور پر مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے یا اس کے برابر روزے رکھنے ہوں گے۔ یہ کفارہ اس لیے ہے کہ تم دیدہ و دانستہ حدود شکنی کا خمیازہ بھگتو اور یوں تمہارا نفس پابندیوں کا کوگر ہو جائے۔ یہ حکم اب نافذ ہوگا، اس سے پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا۔ جو اس حکم کے بعد ایسا کرے گا اسے نظام خداوندی سزا دے گا، اور نظام خداوندی غالب اور سزا کو نافذ کرنے کی قوت اپنے اندر رکھتا ہے۔ کفارہ نظم و ضبط توڑنے کا جرمانہ ہے تاکہ محسوس ہو کہ غلط کام ہو گیا ہے اور تاکہ آئندہ کے لیے محتاط رہا جائے۔ مسکینوں کو کھانا کھلانا مویشی کی قیمت کے برابر ہوگا، قیمت کا تعین دو صاحب انصاف افراد کریں گے۔ اگر 10 مسکینوں کے کھانے پر بالفرض 200 روپے خرچ ہوتے ہیں اور جانور کی قیمت 2000 روپے طے پائی ہے تو 100 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا، یا 3 روزے 10 مسکینوں کے کھانے کے برابر ہوتے ہیں۔ جانور کی قیمت 2000 روپے ہے تو پورے 30 روزے مسلسل رکھنے ہوں گے۔ آیت نمبر 96۔ احل لکم صید البحر وطعامه متاعا لکم وللسیارة وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون۔ تمہارے لیے پانی کے جانوروں کا شکار اور کھانا جائز کیا گیا ہے، وہ انہیں تم خود شکار کرو یا انہیں پانی اچھال کر خشکی پر پھینک دے، یا پانی کے پیچھے ہٹ جانے سے وہ خشکی پر رکھ جائیں۔ یہ تمہارے لیے اور اہل قافلہ کے لیے سامان زیست ہے، اور خشکی کا شکار جب تک تم احرام میں ہو تم پر حرام کیا گیا ہے، سو تم قوانین خداوندی کی اطاعت کرو جس کی خاطر تم ہر طرف سے کھنچ کر اس مرکز
کعبہ میں جمع ہوتے ہو. تامہو سمندر یا پانی کے جانور دو طرح سے ہاتھ آ سکتے ہیں، ایک تو انہیں شکار کیا جائے، دوسرے پانی اچھال کر انہیں خشکی پر پھینک دے اور لوگ انہیں اٹھا لیں. عرب اس طرح ہاتھ آنے والے جانوروں کو تام البحر کہتے تھے، یعنی وہ جانور جنہیں سمندر کھانے کے لیے آزمود دے دے. علیہ تو شارون یعنی امت کا اجتماع، اس سے خیال کعبہ کی طرف منتقل ہو جاتا ہے جہاں انسان جمع ہوتے ہیں. یہ تو شارون ہر جگہ حشر کے میدان والی بات نہیں ہے، بلکہ جس مقصد کے لیے بھی تمہیں ایک جگہ جمع ہونا ہے اسے بھی کہتے ہیں. اور یہ جو فوج کا محاذ ہوتا ہے، میدان جنگ کے لیے جو نکلنا ہوتا ہے، اسے تو قرآن نے خود حشر کہا ہے. آیت نمبر 97. جعل اللہ الكعبۃ البیت الحرام قیاما للناس والشہر الحرام والہدی والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اللہ نے کعبہ کو واجب الاحترام مقام بنایا. اس کی مرکزیت سے مقصود یہ ہے کہ تمام نوع انسان اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے قابل ہو جائیں. یہ مقام کعبہ اور حرمت کے مہینے وہ ہیں جن میں جنگ کی ممانعت کر دی گئی ہے، اور تحائف اور گلے میں پٹے پٹے جانور وہ ہیں جو اس اجتماع کی ضرورت کے لیے بھیجے جائیں. یہ سب واجب الاحترام ہیں. یہ اس لیے بتایا جا رہا ہے تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ خدا کو کائنات کے تقاضوں کا علم ہے، اور اسی طرح وہ انسانی تقاضوں سے بھی واقف ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس کا ہمگیر قانون تمام اشیاء کائنات اور عالم انسانیت کی ضروریات کے تقاضوں سے باخبر ہے. قیام للناس سورہ 5 آیت 97. تاکہ انسانیت اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائے، کوئی فرد کسی دوسرے کا محتاج نہ ہو. یہ قیام للناس کسی ایک قوم کا قیام نہیں ہے، پوری نوع انسانیت کا قیام ہے. والہدیہ سورہ 5 آیت 97. حج کے اجتماع میں حجاج کے کھانے پینے کے لیے بھیجے گئے تحفہ کو کہتے ہیں. والقلائدہ سورہ 5 آیت 97. ان جانوروں کو کہتے ہیں جو حج کے اجتماع میں کھانے پینے کی ضرورت پوری کرنے کے لیے بھیجے جاتے ہیں. نشانی کے طور پر ان کے گلوں میں پٹے ڈال دیے جاتے ہیں تاکہ راستے میں ہر کوئی پہچان لے کہ جانور حج کے اجتماع میں حجاج کے استعمال کے لیے بھیجے جا رہے ہیں. والہدیہ والقلائدہ شاعر اللہ ہیں، اس لیے ان کا احترام نہایت ضروری ہے. حج کے بارے میں تفصیلات سورۃ الحج میں آئیں گی. آیت نمبر 98. اعلموا ان اللہ شدید العقاب وان اللہ غفور رحیم. تو جو قوم قوانین خداوندی کے مطابق زندگی بسر کرے گی اس کے لیے حفاظت و پرورش کا سامان مہیا ہو جائے گا، اور جو ان کی خلاف ورزی کرے گی اسے سخت نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا. آیت نمبر 99. ما علی الرسول الا البلاغ واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون. ہمارے رسول پر تو تم تک ہمارا پیغام پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے، اس کے اطاعت یا خلاف ورزی کرنا تمہارے اپنے اختیار و ارادے کی بات ہے. خدا کا قانون مکافات تمہارے ظاہر و باطن دونوں پر پوری پوری نگاہ رکھتا ہے کہ تم قانون کی اطاعت دل کی رضامندی سے کر رہے ہو یا رسمن اور مجبوراً پابندی کر رہے ہو. آیت نمبر 100. قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اے رسول، ان سے کہہ دو پاک اور ناپاک دونوں یکساں نہیں ہو سکتے، البتہ خبیث کا بالعموم دنیا میں دور دورہ ہے، تو یہ صحیح روش کا ثبوت نہیں.
چاہے خبیث کی فرمانی تمہیں کتنا ہی فریفتہ کرنے والی کیوں نہ ہو. اے اہل عقل و شعور، تم قوانین خداوندی کی نگہداشت کرو تاکہ تم کامیاب زندگی بسر کر سکو. زندگی کی روش دو ہی ہیں، ایک طیب یعنی پاک اور دوسری خبیث یعنی ناپاک. پاک اور ناپاک دونوں کو اختیار کرنے کا انسان کو پورا پورا اختیار ہے، لیکن یہ دونوں روش باعتبار نتیجہ یکساں نہیں ہو سکتی. طیب روش خوشگوار اور تعمیری پہلوؤں کی حامل ہے، جبکہ خبیث ناخوشگوار اور تخریبی نتائج کی حامل ہے. جب ظہر الفساد فی البر والبحر، خشکی اور تری میں فساد ہی فساد برپا ہو جائے تو طیب بہت کم رہ جاتی ہیں. کہا کہ خبیث کی کثرت تمہیں اس مغالطے میں نہ ڈالے کہ خبیث اور روش صحیح ہے. کہا کہ بات محض عقیدے کی نہیں ہے. قرآن نے یا اول الالباب سورہ 5 آیت 100، اے صاحبان عقل و ہوش، یہ بات عقل کی ہے جو ہم کہہ رہے ہیں. غور و فکر کرو گے تو سمجھ میں بات آ جائے گی کہ طیب روش ہی صحیح ہے. لعلکم تفلحون سورہ 5 آیت 100، تاکہ تمہاری کھیتی میں بہت زیادہ پھل لگیں. طیب وہ ہوتا ہے جس میں پھل زیادہ لگیں. آیت نمبر 101. یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم وان تسألوا عنها حین ينزل القرآن تبدل لکم عفا اللہ عنها واللہ غفور حلیم. اے جماعت مومنین، جن امور کی تفصیل ہم نے نہیں بتائی تم ان کو کرید کرید کر نہ پوچھا کرو، کیونکہ اگر ہم نے ان کی تفصیل تک بھی خود مقرر کر کے بتا دیں تو ان کی اطاعت تم پر گراں گزرے گی. یعنی بدلتے زمانے کے تقاضوں کے ساتھ ان جزئی تفصیل کے ساتھ نبھانا مشکل ہو جائے گا، اور اگر تم ان کی بابت ایسے زمانے میں سوال کرو گے جب قرآن نازل ہو رہا ہے تو اس بات سے ڈرو کہ وہ تم پر ظاہر کر دی جائیں گی. اس سے پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا، اس سے ہم درگزر کرتے ہیں. آئندہ کے لیے تم احتیاط برتو، اس قسم کے سوالات نہ پوچھا کرو، اور اللہ کے قانون میں غلطیوں سے حفاظت اور لغزشوں پر بردباری کی گنجائش ہے. جب ابھی نبوت جاری تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، وہی نازل ہو رہی تھی، تو لوگ چاہتے تھے کہ جزئی احکام بھی وہی کے ذریعے مل جائیں. وہی کی روح سے جو چیز ملتی ہے وہ ابدی ہو جاتی ہے، اور زندگی کے تقاضوں نے تو وقت گزرنے کے ساتھ تبدیل ہوتے رہنا ہوتا ہے. خدا نے یہی کہا ہے کہ ایسے وقت میں جب کہ وہی کا نزول جاری ہے ایسے سوالات مت پوچھا کرو، کیونکہ اگر بتا دیے جائیں گے تو تم تو عمل کر لو گے، لیکن قرآن تو قیامت تک کے لیے دیا جا رہا ہے، تو آنے والے لوگوں کو ان پر حالات کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنا ناممکن ہو جائے گا. جو تم سوال پوچھ رہے ہو وہ گزر گئے، آئندہ نہ پوچھنا. آیت نمبر 102. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. یہ تنبیہ تمہیں اس لیے کی جا رہی ہے کہ تم سے قبل ایک قوم بنی اسرائیل نے اس قسم کے سوالات پوچھے. خدا نے سوالات کے جواب میں جزیات سے بھی آگاہ کر دیا، تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے اتنی غیر متبدل قیود و پابندیاں اپنے اوپر عائد کر لیں جن کا نبھانا مشکل ہو گیا، اور گھبرا کر وہ اصل دین سے ہی منحرف ہو گئے. انسان کی بلوغت کے آغاز پر قرآن کریم کو مکمل غیر متبدل اور محفوظ کر دینے کا منطقی نتیجہ ختم نبوت تھا. ہر انسانی بچے میں عقل و فکر کی صلاحیتیں تو رکھی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن بچپن کے زمانے میں وہ ناپختہ ہوتی ہیں. بڑوں کو بچوں کے قدم قدم پر رہنمائی کرنا پڑتی ہے. جب بچہ ذرا چلنا بولنا سیکھتا ہے تو وہ قدم قدم پہ آپ سے سوال کرتا ہے، ابا جی یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، یہ کیسے ہے، یہ کیوں ہے، وہ ایسے کیوں نہیں ہے. جتنا زیادہ بچہ ذہین ہوتا ہے اتنے ہی زیادہ اس کے سوالات ہوتے ہیں. آپ اس کے سوالات کا جواب دیتے ہیں، اس کی رہنمائی کرتے چلے جاتے ہیں،
बच्चा जरा बड़ा होता है तो आप उसे अकेले बाहर नहीं जाने देते, आप उसकी उंगली पकड़कर साथ जाते हैं, क्योंकि आपको रास्ते मालूम हैं, उसे रास्ते मालूम नहीं होते। रहनुमाई पाता बच्चा जब जरा और बड़ा होता है तो वो बाप की उंगली पकड़कर चलने में आर सुब की नदामत और तहकीर महसूस करता है। जूं जूं वो बड़ा होता जाता है उसके सवाल कम से कम होते चले जाते हैं, इसमें उसमें पुख्तगी आ जाती है। अब उसे किसी रहनुमाई की जरूरत नहीं है, खुद साइन पोस्ट पढ़कर रहनुमाई अखज करने में इंसान को खुशी महसूस होती है। बच्चे में साइंस पढ़ने की सलाहियत हो, आंखों में बिनाई हो, बाहर रोशनी हो तो आप बिला खौफ व खतर बच्चे को बाहर भेज देते हैं। अब उम्र ऐसी है कि बच्चे को अगर रहनुमाई दी भी जाए तो उसे एक किस्म की झुंझलाहट सी होती है कि अबू क्या मैं अब तक बच्चा हूँ। अब वो अपने मामलात को खुद हल करना चाहता है और इसमें वो फख्र महसूस करता है। वो अगर गलती भी करता है तो वो उसको बायस जिल्लत नहीं समझता, वो कहता है कोई बात नहीं, तजुर्बे की कमी थी, अगली बार दुरुस्त कदम उठाऊंगा। गिरता भी है तो किसी उठाने वाले का इंतजार नहीं करता, बल्कि खुद झट से उठता है कि कहीं कोई देख ना ले। मजमूई तौर पर नौवे इंसानियत अपने इब्तदाई अयाम में थी, उसका जहन बचपन के जमाने का था। यूं कहिए कि इंसानियत बचपन के जमाने में थी, छोटी छोटी बातों के सवाल करती थी, उसे छोटी छोटी बातों के जवाब देने वालों की जरूरत होती थी। तनहा दो कदम नहीं चल सकती थी, एक रहनुमा की जरूरत होती थी, गिरने की सूरत में उंगली पकड़ने वाले की जरूरत थी। पहले उद्वार में ना तालीम इतनी थी, ना तजुर्बा इतना था, ना इंसानियत की फिक्रिस्ता इतनी बड़ी हुई थी कि जिंदगी के अहम सवालात का जवाब कोई एक फर्द भी अजखुद मालूम कर सकता। कुरान करीम इंसान के सहारों को, रहनुमाई देने वालों को और सवालात के जवाब देने वालों को रसूल कहकर पुकारता है। ये जो रसालत या नबूवत है उसके मानी ये हैं कि नबी रसूल वैसे तो उन्हीं में से होते थे, लेकिन फिक्री तौर पर उन्हीं में से नहीं होते थे। अगर उन्हीं जैसे होते तो वो रहनुमाई कैसे करते, उनको रहनुमाई खुदा की तरफ से मिलती थी। खुदा इंसानियत की अहद तफूलियत में अम्बिया के जरिए रहनुमाई करता रहा, उनके सवालों के जवाब देता रहा, उनको सही रास्तों पे चलाता रहा। गिरते थे तो उंगली पकड़ने वाले नबी रसूल हर करिया में, हर दौर में, हर बस्ती में, हर कौम में, हर जबान में भेजे। यूं यूं ये बचपन का जमाना आगे बढ़ता चला गया, रिसालतों और नबूवतों के दायरे भी जरा वसी होते चले गए, वो छोटे छोटे सवालात जो थे कम होते चले गए, सवालात भी जरा बड़े आने शुरू हो गए, क्योंकि अब हर कदम पर इंसानियत को सहारों की जरूरत न रही थी। यूं आहिस्ता आहिस्ता इंसानियत बचपन से अपनी जवानी के आगाज पर पहुंची। यह इंसानियत की जवानी का आगाज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से शुरू हुआ। इंसानियत की भरपूर जवानी का दौर वो होगा जब इंसानियत रुबूबियत आलमीन के लिए उठ खड़ी होगी, और फिर यह दौर उस वक़्त तक रहेगा जब तक जमीन व आसमान कायम रहेंगे। इंसानियत के जवानी के आगाज पर जरूरत महसूस हुई कि अब जिंदगी के दो राहों पर मुस्तकिल निशानात नस्ब कर दिए जाएं। उन्हें अबदी इक्तदार या अजली उसूल हयात कहा जाता है, जो अब कुरान करीम की दफ़तैन में क़यामत तक के लिए महफूज हैं। क़यामत तक इंसानियत को जिस रहनुमाई की जरूरत थी उसे मुकम्मल करके दे दिया गया और ऐलान किया कि अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, तुम्हारे लिए आज दीन को मुकम्मल कर दिया गया है। इस ज़ाब्ता हयात के बारे में मजीद कहा कि वतम्मत कलिमातु रब्बिका सिदकम व अदलन, सूरह छः आयत 115, तेरे रब के अहकामात की सिद्क व अदल के साथ तकमील हो गई है। खुदा ने इंसानियत के लिए कवानीन की तकमील करके उनकी हिफाजत के बारे में कहा, नहरो नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, याद रखो कुरान को हमने ही नाजिल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करेंगे। ये सारा इंतजाम करने के बाद अपने कवानीन को खुदा ने गैर मुतबद्दल करार दे दिया कि ला मुबद्दला लिकालिमातिही, सूरह छः आयत 115, और ला तब्दीला लिकालिमातिल्लाह, सूरह 10 आयत 64। अब मुश्किल निशानात परमानेंट वैल्यूज की सूरत यह है कि ये मुकम्मल हैं, महफूज हैं और गैर मुतबद्दल हैं। इस ज़ाब्ता हयात को ऐसा क्यों बनाया गया?
اس لیے کہ انسانیت اب جوانی کے آغاز پہ پہنچ گئی تھی، مستقل نشانات دینے کے بعد ہی کہہ دیا کہ اب انسانیت کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں رہی، انگلی پکڑ کر چلانے والوں کا دور ختم ہوا، کیونکہ تم اس عمر کو پہنچ گئے ہو کہ اب تمہیں رہنمائی دی گئی تو تم کہو گے کہ کیا خدا نے ہمیں بچہ سمجھا ہوا ہے، اور یوں تمہیں صبح کی ندامت، تذلیل اور تحقیر محسوس ہوگی۔ ایسے دور میں انسانیت کو ایسے ہی مستقل نشانات کی ضرورت تھی جن کی رہنمائی کو وہ از خود تسلیم کر کے اپنی زندگی بسر کر سکے۔ از خود پا لینے میں انسان کو بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اب تم گرو گے تو کوئی اٹھانے والا خدا کی طرف سے نہیں آئے گا، قرآن کی رہنمائی میں خود ہی اٹھنا ہوگا۔ اگر انسان کو اپنے بچپن میں ضرورت تھی کہ قدم قدم پر اس کی رہنمائی کی جائے، تو بالغ ہونے کے بعد ضرورت اس امر کی تھی کہ اب یہ اپنے معاملات قرآن کی روشنی میں خود حل کرے۔ یہ بڑا سائنٹیفک طریقہ ہے۔ انسانیت کی جوانی کا آغاز اور ختم نبوت دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ جب دین مکمل ہے، غیر متبدل اور محفوظ ہے، تو سوال ہی نہیں کہ اس کے بعد خدا کی طرف سے کسی اور آنے والے رہنما یا سہارا دینے والے کی ضرورت محسوس کی جائے۔ انسانی زندگی دین کی روح سے انفرادی زندگی نہیں ہے، اس نے تو مل جل کر رہنا ہے۔ تمدنی اور اجتماعی زندگی کی ضروریات اور تقاضے تو وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ ہر فرد کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ اجتماعی معاملات کے لیے قوانین بنائے۔ اسی لیے خدا نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا کہ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، سورہ 42 آیت 38۔ اجتماعی معاملات طے کرنے کے لیے جماعت سے مشورہ کیا کرو، اور کہا شاورہم فی الامر، امور کو طے کرنے میں ان سے مشورہ کیا کرو۔ ختم نبوت کے بعد یہ بات لازمی، فطری اور منطقی تھی کہ ایک نظام قائم کیا جاتا تو قائم کیا گیا۔ مذہب انفرادی شے ہوتا ہے، اس لیے اس میں نظام کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ دین اجتماعی زندگی کا نام ہے۔ نظام معاشرے کے ابھرتے معاملات کو سامنے رکھ کر قرآن کی حدود کے اندر رہتے ہوئے باہمی مشاورت سے فیصلے کرتا ہے، اور پھر ان کو نظام کی شریعت کے طور پر پورے معاشرے پر نافذ کر دیتا ہے۔ لیکن باہمی مشاورت سے متعین کردہ قوانین ابدی نہیں ہوتے، ابدی تو وہی رہیں گے جن کی حدود کے اندر رہتے ہوئے قانون سازی کی گئی ہے۔ یوں نظام کے ذریعے غیر متبدل اور قابل متبدل قوانین کے حسین امتزاج سے یہ کاروان انسانیت آگے چلتا چلا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں خدا نے منع کر دیا کہ لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، سورہ 5 آیت 101۔ جزیات سے متعلق سوالات کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ یوں سمجھو کہ بچہ جب بالغ ہو گیا ہے اور وہ کوئی بچپنے کی سی بات کرتا ہے، تو ہم اسے کہتے ہیں کہ بیٹا، ابھی تم اپنے آپ کو 5 سال کا بچہ ہی سمجھ رہے ہو۔ خود سوچو، سیکولرزم اس لیے دنیا پر چھا گیا کہ مذہب نے جو جوتا ایک خاص عمر میں پہنایا وہ اب اس کو پورا نہیں آ رہا تھا، تکلیف دے رہا تھا، اس لیے لوگوں نے جوتے ہی اتار پھینکے اور سیکولر سٹیٹ بن گئی۔ دین ان کے سامنے نہیں تھا۔ دین تو پاؤں کے حساب سے وقت گزرنے پر سائز کے مطابق جوتا پہناتا ہے، تو پھر جوتا پھینکنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ ختم نبوت کے بعد اب وقت کا نظام خداوندی قرآن کی حدود میں رہ کر باہمی مشاورت سے اصولوں کی جزیات متعین کرے گا۔ قرآن نے سوائے چند جزیات کے زیادہ تر دین کے اصول و قوانین یعنی اقدار ہی دیے ہیں۔ خدا نے ان اصولوں کی جزیات کو خود متعین نہیں کیا۔ قرآن کے بیان کرتا اصول و اقدار ہمیشہ کے لیے غیر متبدل رہیں گے، اور ان پر عمل پیرا ہونے کے طریق اسلامی مملکت اپنے زمانے کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر خود وضع کرے گی۔ ان کو قوانین کی جزیات کہا جاتا ہے، اور انہیں کو وقت کے نظام خداوندی کی شریعت کہتے ہیں۔ یہ جزیات ابدی نہ ہوں گی، زمانے کے تقاضوں کے مطابق بدلتی رہیں گی، اور اصول و اقدار اپنی جگہ اٹل رہیں گے۔ اصول و اقدار کے اندر رہتے ہوئے جزیات کا زمانے کے تقاضوں کے مطابق طے کرنے کا میدان خدا نے قیامت تک کے لیے نظام خداوندی کے لیے چھوڑ دیا ہے، اور یوں تغیر پذیر و غیر تغیر پذیر کا امتزاج لیے زندگی آسودہ انداز میں رواں رہے گی۔ اب غیر متبدل دین تمام کا تمام قرآن کے اندر محفوظ ہے۔
جو اس کے اندر نہیں ہے وہ دین نہیں ہے، جسے شریعت کہا جاتا ہے وہ دین پر عمل پیرا ہونے کے طور طریقے ہیں جو کسی زمانے میں اس زمانے کے تقاضوں کے مطابق طے کر لیے گئے تھے، لہٰذا وہ قابل تغیر و تبدل ہیں۔ یہودیوں کو جب ان کے مطالبے پر دین کی جزیات تک کو بھی بتا کر ابدی بنا دیا گیا تو زمانے کے ذرا آگے چل جانے کے بعد ان پر عمل درآمد مشکل ہو گیا اور یوں انہوں نے دین ہی کو چھوڑ دیا۔ خود ہمارے ہاں فقہی قوانین دین پر عمل پیرا ہونے کی وہ جزیات تھیں جو صدیوں پہلے فقہا نے وضع اور مرتب کی تھیں، ہماری مذہبی پیشوائیت نے انہیں غیر متبدل قرار دیا، جس کا نتیجہ صدیوں بعد یہ نکلا کہ ان جزیات پر عمل کرنا ناممکن ہو گیا ہے۔ اس سے ہماری نوجوان نسل اس نتیجے پر پہنچی کہ اسلام کسی گزرے زمانے کے لیے تھا، اگر ایک سائز کا جوتا تجویز کر دیا جائے اور اسے ابدی قرار دے دیا جائے تو وہ پاؤں کے بڑھنے پر کام نہیں آ سکتا تھا۔ اسی طرح بڑھاپے میں پاؤں کو نرم جوتے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہزار سال پرانا فقہ ہمیں بتاتا ہے کہ کوٹ پتلون نہیں پہن سکتے، ٹائی نہیں لگا سکتے، شیو نہیں کرا سکتے، میز کرسی پہ بیٹھ کے نہیں کھا سکتے۔ ہوا پھر یہ کہ اسبہو بہا کافرین، سورہ 5 آیت نمبر 102، وہ اپنے ہی مذہب کو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں۔ قوانین خداوندی کے حدود میں رہتے ہوئے باہمی مشاورت سے جو قوانین یا جزیات متعین کی جاتی ہیں وہ اپنے وقت کے نظام کی شریعت کہلاتی ہے۔ اسلامی نظام کی غیر موجودگی میں قرآنی قوانین کی جزیات کو کوئی فرد متعین نہیں کر سکتا، یہ کام صرف وقت کے نظام خداوندی ہی کے کرنے کا ہے۔ آیت نمبر 103، ما جعل اللہ من بحیرة ولا سائبة ولا وصیلة ولا حام ولكن الذین كفروا يفترون على اللہ الكذب وأكثرهم لا يعقلون۔ یاد رکھو، قانون خداوندی کی روح سے نہ بحیرہ کی کوئی اصل ہے، نہ صائبہ کی، نہ وسیلہ کی، اور نہ حام کی۔ یہ سب توہم پرستی کے عقائد ہیں۔ جو لوگ اللہ پر ایمان نہیں رکھتے انہوں نے ان عقائد کو خود وضع کیا ہے اور اس کے بعد خواب خواہ خدا کی طرف منسوب کر دیا۔ ان میں سے زیادہ تر لوگ اتنا نہیں سمجھتے کہ توہم پرستانہ عقائد کو دین خداوندی سے کیا واسطہ۔ اس آیت میں بتایا کہ یہ چیزیں یا جزیات اپنے عقائد کے مطابق تم نے اپنے ہاں رائج کی ہوئی ہیں، وہ خدا نے نہیں بتائے ہیں، اگر تم انہیں خدا کی طرف منسوب کرتے ہو تو یہ افتراء ہے اور کذب ہے۔ تم نے یہ عقائد آج خود وضع کیے ہوئے ہیں، مثلا بحیرتم کہتے تھے اس اونٹنی یا بکری کو جو 10 بچے جن چکی ہو اور جس کا کان چیر کر بتوں کے نام پر آزاد چھوڑ دیا گیا ہو۔ صائبہ تم کہتے تھے اس جانور کو جو بتوں کے نام پر ویسے ہی آزاد چھوڑ دیا جائے۔ وسیلہ تم اس بکری کو کہتے تھے جو 6 بطن میں 2-2 مادہ بچے دے اور 7 بطن میں 1 نر اور 1 مادہ دے۔ اس بکری کے 7 بطن کے نر بچے کو ذبح نہیں کیا جاتا تھا اور عورتیں اس بکری کا دودھ نہیں پیتی تھیں۔ اس بکری کو بھی بتوں کے نام پر آزاد چھوڑ دیا جاتا تھا۔ حامن وہ نر اونٹ جو مقررہ تعداد میں اونٹنیوں کو حاملہ کر چکا ہو، اسے بھی آزاد چھوڑ دیا جاتا تھا۔ یہ آزاد کرتا جانور جہاں چاہیں چرتے اور ان سے کام بھی نہ لیا جاتا تھا۔ آیت نمبر 104، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ۔ اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ اس قانون کی طرف آؤ جسے خدا نے نازل کیا ہے اور رسول کی طرف آؤ جو قوانین کے مطابق نظام کو متشکل کر رہا ہے، تو جواب میں کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے لیے وہی باپ دادا کا مسلک کافی ہے جس پر ہم نے ان کو پایا تھا۔ بھلا سوچو کہ اس صورت میں بھی باپ دادا کے مسلک پر چلے جاؤ گے، چاہے وہ نہ کچھ علم و بصیرت رکھتے ہوں
اور نہ سیدھے راستے پر رہے ہوں۔ آیت نمبر 105۔ يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون۔ اے جماعت مومنین، تم اپنی ذات کی حفاظت کی فکر رکھو۔ اگر تم قوانین خداوندی کے مطابق سیدھے راستے پر چلتے رہے تو اسلاف کی غلط روش پر چلنے والے تمہاری ذات کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور تمہارے اعمال خدا کے قانون مکافات کے سامنے پیش ہوں گے، اور وہ وہیں سے یہ فیصلہ ہوگا کہ کون کیا کیا کرتا رہا اور ان کا اجر کیا ہے۔ آیت نمبر 106۔ يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين۔ اے جماعت مومنین، گواہی بوقت وصیت یہ ہے کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت قریب آ پہنچے تو اپنے لوگوں میں سے دو انصاف پسند آدمیوں کو گواہ بنا لیا کرو، لیکن اگر تم سفر میں ہو اور وہیں موت کی مصیبت آ پہنچے اور اپنے لوگوں میں سے گواہ نہ مل سکیں تو غیروں ہی میں سے دو گواہ ٹھہرا لیا کرو۔ گواہی لینے کا طریقہ یہ ہے کہ تمہارے جج گواہوں کو اصلاحات کے بعد روک لیں، یا اصلاحات کے بعد غیروں میں سے گواہوں کو طلب کریں۔ اگر تمہیں شک گزرے کہ ویسے سچی گواہی نہیں دیں گے تو مومن اپنے طریقے سے اور غیر مسلم اپنے طریقے سے اللہ کی قسم کھائیں اور کہیں کہ ہم نے گواہی دینے کے بدلے میں کوئی قیمت قبول نہیں کی، اور یہ کہ اگر ہماری گواہی ہمارے ہی کسی قرابت دار کے خلاف بھی کیوں نہ پڑے، ہم اللہ کی گواہی کو چھپائیں گے نہیں، اور یہ کہ اگر ہم جھوٹی گواہی دیں تو بے شک ہم مجرم ٹھہریں گے۔ آیت نمبر 107۔ فَإِنْ عُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَا اسْتَحَقَّا إِثْمًا فَآخَرَانِ يَقُومَانِ مَقَامَهُمَا من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين۔ اگر محسوس ہو کہ انہوں نے سچی گواہی نہیں دی اور حق تلفی کے مرتکب ہوئے ہیں تو مخالف پارٹی کے دو گواہ سامنے لاؤ، اور وہ خدا کی قسم کھا کر کہیں کہ ہماری گواہی سابقہ دو گواہوں کے مقابلے میں زیادہ سچی ہے، ہم نے حق سے ذرا بھی تجاوز نہیں کیا، اور یہ کہ اگر ہم نے جھوٹی گواہی دی ہو تو ہم مجرم قرار دیے جائیں۔ آیت نمبر 108۔ ذلك ادنى ان یأتوا بالشهادة على وجهها او یخافوا ان ترد ایمان بعد ایمانهم
واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. قانون خداوندی میں شہادت پر شہادت لینے کی گنجائش اس لیے رکھ دی گئی ہے کہ اس طریقے سے وہ ٹھیک ٹھیک گواہی دیں گے، کیونکہ انہیں خدشہ ہوگا کہ ان کی گواہی کے بعد مخالف پارٹی کی طرف سے گواہی سے ان کی شہادت رد ہو جائے گی اور معاشرہ میں بدنامی الگ ہوگی. تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم قوانین خداوندی کی دل سے اطاعت کرو اور ان باتوں کو دل کے کانوں سے سنو. اگر تم اس راہ حق کو چھوڑ کر کسی دوسری راہ پر چل نکلے تو وہ راہ تمہیں کبھی منزل مقصود تک نہیں لے جائے گی. آیت نمبر 109. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب. اخروی زندگی میں جب خدا سب رسولوں کو جمع کرے کر کے پوچھے گا کہ تمہاری دعوت کا تمہاری امتوں نے کیا جواب دیا، دل سے مانا یا محض ظاہر داری سے مانا تھا، تو رسول کہیں گے کہ ہم تو نظر بظاہر ہی کو دیکھ سکتے تھے، دلوں کی حالت کا جاننے والا تو بس تو ہی ہے. قرآن کریم میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب موجود ہے. پوچھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ اے میرے رب، یہ ہے وہ قوم کہ جس نے تیرے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، یعنی یہ قرآن کی بجائے روایات پر فقہ پر عمل کرتے رہے. آیت نمبر 110. اِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ اذْكُرْ نِعْمَتِي عَلَيْكَ وَعَلَى وَالِدَتِكَ اِذْ اَيَّدْتُكَ بِرُوحِ الْقُدُسِ إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وَتُبَرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. اس منظر کو سامنے لاؤ جب اللہ کہے گا، اے عیسیٰ ابن مریم، میں نے تمہیں اور تمہاری والدہ کو جن جن نعمتوں سے نوازا تھا وہ تو تمہیں یاد ہوگی، یاد نہ ہو تو سنو، میں نے بلا آمیزش وحی کے ذریعے تمہیں تائید اور تقویت عطا کی. تم کو ابتدائی عمر میں اور ادھیڑ عمر کو پہنچ کر بھی عمدہ باتیں کرنے کی صلاحیت عطا کی، اور مزید سنو، میں نے تمہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دی، یعنی تورات و انجیل کا علم دیا، اور یہ بھی یاد کرو، مجازی انداز میں یوں سمجھو کہ یہی تعلیم تھی جس کی انقلابی قوت کی بنا پر تم بنی اسرائیل سے تمثیلی رنگ میں کہتے تھے کہ میں قوانین خداوندی کی تعلیم سے ایسی حیات تمہارے اندر پھونک دوں گا جس سے تم اپنی موجودہ بستی خاک نشینی سے ابھر کر فضا کی بلندیوں میں اڑنے کے قابل ہو جاؤ گے. اور تم قوانین خداوندی کی قوت ان کے اندر پھونکتے تھے اور وہ فکر و عمل کی بلندیوں پر پہنچ جاتے تھے. یہ آسمانی روشنی تمہاری بے نور آنکھوں کو ایسی بصیرت عطا کر دے گی جس سے تم زندگی کے صحیح راستے پر چلنے کے قابل ہو جاؤ گے، اور اس سے تمہاری قوم کی ویران کھیتی جس پر ترو تازگی کا نشان تک باقی نہیں رہا ہے وہ پھر سے سرسبز و شاداب ہو جائے گی، اور تمہاری وہ پست خصلتیں دور ہو جائیں گی جن کی وجہ سے تمہیں کوئی اپنے پاس پھٹکنے نہیں دیتا، اور وہ ذلت و خواری کی موت جو تم پر چاروں طرف سے مسلط ہے ایک نئی زندگی میں تبدیل ہو جائے گی. اور سنو، اے عیسیٰ علیہ السلام، تم تو بنی اسرائیل کے لیے یہ کچھ کر رہے تھے اور یہ لوگ تیری جان کے دشمن ہو رہے تھے،
لیکن میں نے بنی اسرائیل کی سازشوں کو ناکام بنا دیا اور انہوں نے واضح حقائق کو یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ یہ دعوت تو کھلا جھوٹ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی تعلیم کو مجازی انداز میں پیش کیا اور اسی انداز میں قرآن نے بھی بیان کر دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے قریبی دین حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے آیا تھا۔ سورہ آل عمران کی آیت 48، سورہ 3 آیت 48 میں اس کی تفصیلات آ چکی ہیں۔ عام ترجموں میں اور تفسیروں میں آپ کو ملے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بچپن میں کھیلتے ہوئے مٹی کی چڑیا بناتے تھے اور پھر وہ پھونک مار دیتے تو مٹی کی چڑیا اڑ جاتی تھی۔ نیز وہ اندھوں کی آنکھ پر ہاتھ پھیرتے تھے تو ان کو بینائی واپس آ جاتی تھی۔ کوڑیوں کو بھی وہ اسی طرح سے اچھا کر دیا کرتے تھے، مردوں کو بھی زندہ کر دیا کرتے تھے۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ الفاظ کے ایک معنی تو حقیقی یا لغوی لٹرل میننگ ہوتے ہیں۔ مثلا ہم شیر کہیں تو ذہن میں لغوی معنی جانور درندہ شیر آتا ہے۔ یہ لفظ شیر کے حقیقی یا لغوی معنی ہے، لیکن اگر ہم کسی آدمی کو شیر کہیں تو وہ سچ مچ کا جانور شیر نہیں بن جاتا۔ مجازی معنی اس کے ہوتے ہیں کہ وہ آدمی بڑا بہادر ہے۔ خدا نے قرآن کے بارے میں کہا کہ ہم نے اسے عربی مبین میں نازل کیا، یعنی تمہاری قوم کی زبان میں نازل کیا ہے۔ دوسری زبانوں کی طرح عربی میں بھی ایک تو الفاظ کے لغوی معنی ہوتے ہیں اور دوسرے اس کے مجازی معنی بھی ہوتے ہیں۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے دیکھا جائے کہ اس زبان میں الفاظ کس طرح سے استعمال ہوتے ہیں۔ بسیط حقائق کو بیان کرنے کے لیے مجازی انداز اختیار کرنا پڑتا ہے۔ غالب کہتا ہے کہ ہر چند وہ مشاہدہ حق کی گفتگو بنتی نہیں ہے بادا و ساگر کہے بغیر، یعنی سمجھانے کے لیے مجبوری ہے کہ بسیط حقائق کو بادا و ساگر کی تشبیہات میں پیش کیا جائے۔ لیکن اگر ہم بادا کے معنی شراب لیں اور ساگر کے معنی سچ مچ کا پیالہ لیں تو بسیط حقائق سمجھ میں نہیں آئیں گے۔ الفاظ کو تشبیہات اور استعاروں میں استعمال کرنا مجازی انداز ہے۔ آج کی انجیل میں بھی آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم کو دیکھیں گے تو اس کا ہر باز بڑا حسین، نادر تشبیہات، تمثیلات اور استعارات کا انداز لیے ہوئے ہے۔ جتنی چیزیں قرآن نے کہی ہیں یہ وہی تشبیہات ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ہاں استعمال کی ہیں۔ بنی اسرائیل سے کہا یہ جا رہا ہے کہ تمہاری اس وقت حالت یہ ہے کہ زندگی کی حرارت بھی تم سے سلب ہو چکی ہے، تم ایک زندہ انسان نہیں ہو، مٹی کے پیکر یا مٹی کے مادھو بن کر رہ گئے ہو۔ کہا کہ آؤ میں تمہیں ایسی تعلیم دوں کہ تم میں زندگی کی حرارت اتنی پیدا ہو جائے کہ تم فضا کی پہنائیوں میں اڑنے کے قابل ہو جاؤ۔ تمہاری آج کی کیفیت یہ ہے کہ قوانین خداوندی کی طرف سے اندھے ہو گئے ہو۔ قرآن میں گمراہوں اور صحیح راستے پر چلنے والوں کے بارے میں مجازی انداز میں اندھے کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ بھٹکے ہوئوں کو ہم روز کہتے ہیں کہ تم اندھے ہو چکے ہو، تم راستہ کھو چکے ہو۔ ایسے لوگوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا آؤ میں اپنی تعلیم کے ذریعے تمہیں وہ روشنی عطا کروں جس سے تم دیکھنے کے قابل ہو جاؤ کہ صحیح راستہ کون سا ہے، اور اپنی تعلیم ہی کے ذریعے تمہارے اندر زندگی کی حرارت بھر دوں گا تاکہ تم سزا کی پنہائیوں میں اڑنے لگو۔ اس آیت میں ہے والابرسا، سورہ 5 آیت 110 آیا ہے، تو مجازی انداز میں یہ لفظ اجڑی ہوئی کھیتوں جو ویران ہو چکی ہوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ لغوی معنی میں کوڑی کو بھی برس زدہ کہتے ہیں۔ کھیتیاں اجڑنا اور ویران ہو جانا بدحالی و مفلسی و پستی کے لیے استعارا ہے۔ ایسی قوم کو ساری دنیا نفرت کی نگاہ سے دیکھتی ہے، کوئی ایسی قوم کو قریب نہیں آنے دیتا تو کہا کہ آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ تمہاری زندگی کی کھیتی کس طرح نئے سرے سے ہری بھری ہوگی، یعنی تمہاری مفلسی کس طرح دور ہوگی، تمہیں تندرستیاں کس طرح عطا ہوں گی۔ کہا اے وہ جو زندگی کی حرارتوں سے محروم ہو چکے ہو، مردہ ہو چکے ہو، تمہیں بتاؤں گا کہ زندگی کیا ہوتی ہے۔ یہ مجازی انداز ہے گفتگو کا، اور جو انہوں نے کہا وہ کر کے بھی دکھایا۔ اپنی تعلیم سے بنی اسرائیل کے اندر وہ روح پھونکی، وہ انقلاب برپا کیا کہ روما جیسی عظیم سلطنت کو الٹا کے رکھ دیا۔ وہ خدا کی طرف سے بیانات اور دلائل لے کے آئے تھے، نہ کہ معجزات۔ آیت نمبر 111۔
وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. اور یاد کرو اے عیسیٰ علیہ السلام، جب ہم نے تمام حواریوں کو انجیل میں بدریہ وحی حکم دیا تھا کہ وہ مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لائیں، تو جواب میں وہ بولے تھے کہ ہم ایمان لائے. اے عیسیٰ علیہ السلام، تم گواہ رہنا کہ ہم نے قوانین خداوندی کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا ہے. وہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کی طرف نہیں آئی تھی، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معرفت ان کو حکم ہوا تھا. وہی نمبر ایک نہایت تیز اشارہ کرنے کو کہتے ہیں، یعنی کسی سے اشارتاً اور نہایت تیزی سے کچھ کہنا کہ دوسروں کو خبر تک نہ ہونے پائے. نمبر دو کتابت، یعنی کچھ لکھ کر دینا. نمبر تین کسی کو حکم دینا یا کسی تک بات پہنچانا، بشرطے کہ جسے حکم یا بات پہنچائی گئی ہے اس کو حکم یا بات کا علم ہو جائے، خواہ پہنچانے کی کیفیت کچھ ہی کیوں نہ ہو، مخفی طور پر یا ظاہری طور پر. نمبر چار اوہا علیہ کے معنی ہے کسی کی طرف اپنا پیغام بھر بھیجنا. ان معانی کی روح سے قرآن نے فطری جبلت کو بھی وحی سے تعبیر کیا ہے، یعنی جو قوانین اشیاء کائنات میں خواہ وہ جاندار ہوں یا غیر جاندار ودیت کر کے رکھ دیے گئے ہیں، اور جس وحی کے مطابق وہ شاید سرگرم عمل رہنے پر مجبور ہوتی ہے. مثلا خدا نے ہر سما قرآن کی طرف اپنا حکم وحی کر رکھا ہے، سورہ 41 آیت 12. وہ زمین ایسا اس لیے کرے گی کہ خدا نے اس کے متعلق اس کی طرف وحی کر رکھی ہے، سورہ 99 آیت 5. تیرے رب نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کر رکھی ہے، سورہ 16 آیت 68. ان آیات میں وحی سے مراد جبلی ہدایات ہیں جو اشیاء کائنات کے اندر رکھ دی گئی ہیں اور جن کی روح سے ہر شے اپنی صلات اور تسبیح کو جانتی ہے، سورہ 24 آیت 41. قرآن میں ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو حکم بھیجا کہ خطرہ لاحق ہو تو اس بچے کو صندوق میں بند کر کے دریا میں بہا دینا، سورہ 28 آیت 7 اور سورہ 20 آیت 38. ظاہر ہے کہ یہ حکم کسی نبی کی معرفت بھیجا گیا ہوگا. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کا معاملہ ہے، یعنی حواریوں کو وحی نہیں ہوئی تھی بلکہ وحی کا حکم انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وساطت سے دیا گیا تھا، جیسا کہ ہر امتی کو اس کے رسول کے ذریعے احکام ملتے ہیں. لہٰذا ایک وحی وہ ہے جس کو صرف اور صرف انبیاء علیہ السلام کی طرف بھیجا جاتا تھا، کسی غیر اجنبی کو اس قسم کی وحی نہیں ملتی تھی. دوسری قسم وحی کی وہ ہے جو کسی نبی کی معرفت حکم دیا جاتا ہے. تیسری قسم وحی کی وہ ہے جس سے جیسے کہ ہدایت اشیاء کائنات میں ودیت ان بلٹ کر دی گئی ہے، اب کسی انسان پر وحی نہیں آ سکتی. جو کچھ خدا نے انسانوں سے کہنا تھا وہ سب کچھ اپنی آخری وحی جو قرآن کے اندر محفوظ ہے کہہ دیا ہے. اب جو بھی وحی کا مدعی ہے تو وہ یا تو فریب خوردہ ہے اور یا فریب کار ہے، دونوں صورتوں میں اس کا وحی کا دعویٰ باطل ہے، کذب و افتراء ہے، خواہ وہ اسے وحی کہہ کر پکارے یا خواہ کشف و الہام یا مبشرات جیسے الفاظ کے پردوں میں لپیٹ کر پیش کرے. خدا کی طرف سے براہ راست علم صرف انبیاء کرام کو ملا کرتا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سلسلہ نبوت بھی ختم ہو گیا ہے، وہی انبیاء کرام کو خدا کی طرف سے براہ راست ملا کرتی تھی. اس میں صاحب وحی کی اپنی فکر، خیالات، کسب و ہنر، کوشش، حتیٰ کہ ارادہ تک کو بھی دخل نہیں ہوتا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ اس قسم کا علم انبیاء کرام کے سوا کسی اور کو نہیں ملتا تھا. رہی بات واعظ اوحیتو الی الحواریین، سورہ 5 آیت 111، اور جب ہم نے تمام حواریوں کی طرف وحی کی، تو جب نبی موجود ہوتا ہے تو خدا کی طرف سے حکم وہی نبی کی وساطت سے امت کو ملا کرتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے اندر موجود تھے تو انہی کے ذریعے حواریوں کو حکم ملا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے متعلق انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ وہ 12 تھے. انجیل کے 12 حواریوں کے کردار کی قرآن میں شہادت، انجیل کے مطابق 12 میں سے ایک نے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو
30 روپے کے عوض پولیس کے حوالے کر دیا اور باقی 11 کے 11 ان کو تنہا چھوڑ کر بھاگ گئے۔ قرآن نے آ کر حواریوں کے کردار کو یہ کہہ کر صاف کیا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ کون ہے جو خدا کے راستے میں میرے ساتھ کھڑا ہو، تو سب حواریوں نے کہا کہ ہم تو تمہارے ساتھ کھڑے ہوں گے، یعنی آزما کے ہمیں دیکھ لو، ہم اللہ کی راہ میں جانے دے دیں گے۔ زیر غور آیت میں ہے کہ ان آمنو بی و بے رسولی کالو امنا وشحد بے اننا مسلمون، سورہ 5 آیت 111۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لاتے ہیں تمہارے اوپر اور اے خدا گواہ رہنا، ہم تیرے قوانین کے سامنے جھکنے والے ہیں۔ قرآن انجیل کے برعکس حواریوں کے بلند کریکٹر کی شہادت دے رہا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے بھی کہا وانزلنا علیکم، تم ساری امت پہ ہم نے یہ قرآن نازل کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن ہمیں نبی کی وساطت سے ملا یا نبی کی وساطت سے ہم پہ نازل ہوا ہے۔ آیت نمبر 112۔ اِذْ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ هَلْ يَسْتَطِيعُ رَبُّكَ أَن يُنَزِّلَ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِّنَ السَّمَاءِ قَالَ اتَّقُوا اللَّهَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ حواریوں نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تمہارا رب ہماری اس آرزو کو پورا کر دے گا کہ ہم معاش میں انسانوں کے محتاج نہ رہیں اور ہمیں سامان نشو و نما خدا کے آسمانی نظام ربوبیت کی روح سے ملا کرے؟ اس کے جواب میں عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اے حواریو، تم نظام خداوندی پر ایمان رکھتے ہو تو تمہیں چاہیے کہ اس کے قوانین کی پوری پوری اطاعت کرو۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ خدا کا آسمانی نظام ربوبیت قائم ہو جائے گا جس میں رزق کی ذمہ داری نظام کے سر ہوتی ہے۔ ان کنتم مومنین، سورہ 5 آیت 112۔ ایک معنی تو یہ ہے کہ اگر تم مومن ہو، یہاں یہ معنی نہیں ہو سکتے کیونکہ حواری تو مومن تھے۔ ان کے معنی عربی زبان میں یہ بھی ہوتے ہیں کہ چونکہ تم مومن ہو تو خدا کے قوانین کی نگہداشت کرو تو پھر وہ نتیجہ ہو جائے گا جو تم نے مانگا تھا۔ یونزلہ علینا مائدہ تم منت سمائے، سورہ 5 آیت 112۔ کہ عمومی معنی کیا جاتے ہیں کہ ہم پر نازل کردہ آسمان سے دسترخواں، آسمان سے پکا پکایا کھانا کبھی نہیں اترا کرتا۔ قالت تک اللہ، کہا قوانین خداوندی کی نگہداشت کرو۔ قوانین خداوندی کی نگہداشت کرنے کے نتیجے میں خدا کا نظام ربوبیت قائم ہو جاتا ہے اور پھر یہ نظام ہر ایک کی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ یہ ہے یونزلو علینا مائدہ تم منت سمائے، سورہ 5 آیت 112، کہ ہمیں آسمانی نظام ربوبیت کے ذریعے رزق ملے۔ آیت نمبر 113۔ قالوا نريد ان ناكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم ان قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين۔ انہوں نے کہا ہماری دلی خواہش ہے کہ ہم نظام ربوبیت کی روح سے رزق حاصل کریں تاکہ ہم کسی انسان کے احسان مند نہ رہوں اور تاکہ رزق کی طرف سے ہمارے دل مطمئن ہو جائیں اور ہمیں یقین آ جائے کہ جو کچھ تو نظام ربوبیت کے متعلق کہتا تھا وہ بالکل سچ ہے اور نظام کے محسوس نتائج دیکھ کر ہم شہادت دینے والے بن جائیں۔ آسمانی رزق وہ ہوتا ہے جو آسمانی اقدار کے مطابق زندگی بسر کرنے کے بدلے میں ملے۔ آسمانی رزق کی خصوصیت بتائی کہ اس سے اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے۔ ایک کھانا تو وہ ہے کہ جس سے پیٹ تو بھرتا ہے، لذت بھی آتی ہے، لیکن قلب میں اضطراب کی چبھن اٹھتی رہتی ہے۔ ظاہر ہے جو قوانین خداوندی کے مطابق زندگی بسر کرے گا اسے حلال و طیب رزق ملے گا اور ایسی عزت کے ساتھ ملے گا کہ دل کو اطمینان نصیب ہو جائے گا۔ ایسا اسی وقت ہو سکتا ہے جب کوئی قوم اتق اللہ، سورہ 5 آیت 112، اختیار کرے۔ آیت 114۔ قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء
تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اس پر تم نے اے عیسیٰ علیہ السلام ہمارے حضور التجا کی تھی کہ اے ہمارے رب، اب جب کہ میری امت نظام ربوبیت کے مطابق زندگی بسر کرنے پر تیار ہے تو ہماری نشو و نما کا سامان اپنے نظام ربوبیت کی روح سے اور تسلسل کے ساتھ عطا فرما، تاکہ نظام کے درخشندہ نتائج ہمارے اگلوں اور پچھلوں کے لیے جیسے مسرت کا موجب بنے اور قانون کی عملی صداقت کی نشانی بن جائیں. اے ہمارے رب، اب تو نظام ربوبیت عطا فرما دے، کیونکہ تیرے نظام کی روح سے سامان رزق بہترین ہوتا ہے کہ اس کے لیے کسی انسان کا بارے منت نہیں ہونا پڑتا. عید وہ وقت ہے جب خوشی یا غم لوٹ کر بار بار آئے. اصلاحاً بار بار آنے والے جشن مسرت کو عید کہتے ہیں. یہ لفظ قرآن میں بس اسی جگہ آیا ہے. جنہوں نے یہ آسمانی کھانا کھایا اور یہ جو بعد میں آنے والے کھائیں گے، یہ کھانا ان کے لیے باعث اطمینان و تسکین اور وجہ اطمینان بن جائے گا. پہلوں اور بعد میں آنے والوں کو آسمانی کھانا ایمان و تقویٰ والی زندگی بسر کرنے سے ملے گا. آسمانی رزق ملنے کا نام قرآن نے عید قرار دیا ہے. آیت نمبر 115. قال اللہ انی منزلها علیکم فمن یکفر بعد منکم فإنی اعذبه فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. اس پر ہم نے کہا، ہم تمہارے رزق کا اسی طرح انتظام کر دیں گے، لیکن اگر تم نے اس نظام کی قدر نہ کی اور جن بنیادوں پر یہ قائم ہوگا، تم اس سے پھر جاؤ گے، اس کی پھر تمہیں ایسی سزا ملے گی جو دنیا میں کسی قوم کو نہ ملی ہوگی. قرآنی یا آسمانی رزق سے کیا مراد ہے؟ جس رزق کے حصول میں ایک انسان کو دوسرے انسان یا انسانوں کا دست نگر ہونا پڑے، وہ رزق باعث تذلیل انسانیت ہے اور رزق حرام ہے. جو رزق نظام خداوندی کی روح سے ملے، اس میں شرف و تکریم آدمیت پر کسی قسم کی آنچ نہیں آتی. وہ رزق طیب کریم اور حلال ہوتا ہے. حضرات انبیاء اکرام اس قسم کے نظام قائم کرنے کے لیے مبعوث ہوتے تھے. رزق کی فراہمی نظام خداوندی کے بنیادی مقاصد میں سے ہوتا ہے. ایسا نظام جب تم اپنی جدوجہد سے قائم رکھو گے تو رزق طیب سلسل کے ساتھ ملتا رہے گا، رزق کے چشمے جاری رہیں گے. اگر نظام سے پھر گئے اور اس کی طرف سے لاپرواہی برتی، تو نہ صرف یہ کہ رزق کریم کا تسلسل رک جائے گا، بلکہ تم روٹی کے لیے غیروں یعنی انسانوں کے محتاج ہو جاؤ گے اور ذلت اور رسوائیاں تمہارا پیچھا کریں گی. یہ عذاب کس طرح اور کس شکل میں آتا ہے، اس کے لیے ہم مسلمانوں کو اپنی حالت پر غور کرنا چاہیے. ہماری حالت خود عذاب پر شاہد ہے. آسمانی دسترخوان کے لیے نظام کو چلایا تو انسانوں کے ذریعے سے ہی ہے، لیکن اس دینے میں نہ تو انسانوں کا احسان ہوتا اور نہ ہی نظام کو چلانے والے شکریہ تک کے بھی مطمئن نہیں ہوتے. آسمانی دسترخوان ہر نبی رسول نے قائم کیا تھا. تفسیر ابن کثیر میں جو کچھ اس آیت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کر کے بیان کیا ہے، ہم اس سے متفق نہیں ہیں، اس لیے اس کا ذکر بھی ہم نے نہیں کیا. عربوں میں ایک عشری قبیلہ تھا. ان کے ہاں یہ کیفیت تھی، جب کبھی قحط پڑتا یا جنگ ہوتی تو ان میں ہر ایک شخص اپنے اپنے گھر میں جو کچھ موجود ہوتا باہر لا کے ایک جگہ اکٹھا کر لیتے اور وہاں ہر ایک کی ضرورت کے مطابق مل بانٹ کر کھا لیتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں عشریوں میں سے ہوں، میرا نظام یہ ہوگا. میں ہاشمی المطلبی نہیں ہوں، میں عشریوں میں سے ہوں اور میرا نظام یہ ہوگا. یہ آسمانی دسترخوان ہے کہ سب کی ضرورت کو پورا کیا جائے. آسمان کی دسترخوان اعلان کرتا ہے کہ نحنو نرزقکم و ایاکم، ہم تمہارے اور تمہارے بال بچوں کے رزق کے ذمہ دار ہیں. یہ ہے آسمانی معاہدہ.
الزام ربوبیت کے ذریعے آسمانی رزق ملنا باعث جشن ہوتا ہے موجودہ لوگوں کے لیے بھی اور آئندہ آنے والوں کے لیے بھی، بشرطے کہ یہ نظام قائم رہے۔ آیت نمبر 116۔ قال اللہ انی منزلها علیکم فمن یکفر بعد منکم فإنی اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالمین۔ ذرا اس وقت کو تصور میں لاؤ جب اللہ پوچھے گا، اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ خدا کے بجائے مجھ کو اور میری ماں مریم کو معبود بنا کر خدائی کا درجہ دے دو؟ عیسیٰ علیہ السلام جواب دے گا، اے میرے رب، تیری ذات اس سے بہت بلند و بالا ہے کہ تیرے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرایا جائے، بھلا یہ میرے لیے کیسے جائز تھا کہ میں وہ بات کہوں جس کے کہنے کا مجھے کوئی حق نہ تھا؟ اگر میں نے کوئی ایسی بات کہی ہوتی تو وہ تجھ سے کیسے مخفی رہ سکتی تھی؟ یہ حقیقت ہے کہ جو کچھ میرے یعنی انسانوں کے دل میں ہے اس سے تو باخبر ہے، اور جو کچھ تیرے دل پروگرام میں ہے اس کو میں ہم انسان نہیں جان سکتے، غیب کی باتوں کا جاننے والا تو بس تو ہی ہے۔ عیسائیوں کو قرآن نے اسی دنیا میں بتا دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام توبہ توبہ کرتے ہوئے کہیں گے کہ بھلا میں ایسی بات کر سکتا تھا؟ تیرے علم میں تو سب کچھ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائیوں کی پرستش سے انکار کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 117۔ ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وَأَنتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيد۔ سلسلہ کلام کو جاری رکھتے ہوئے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، میں نے تو ان سے وہی بات کہی جس کا تو نے مجھ کو حکم دیا تھا کہ تم صرف اللہ کی محکومیت اختیار کرو جو میرا اور تمہارا دونوں کا پروردگار ہے، جب تک میں ان میں رہا ان کا نگران رہا، لیکن جب تو نے مجھے وفات دے دی تو میرے بعد تو ہی ان کا نگہبان تھا۔ صرف انہی کا نگہبان نہیں بلکہ تو کائنات کی ہر شے کا نگران و نگہبان ہے۔ آیت نمبر 118۔ ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، یہ اپنے اعمال کے خود ذمہ دار ہیں، اگر یہ تیرے قانون کے مطابق سزا کے مستحق ہیں تو یہ تیرے بندے ہیں، ان کو سزا سے مجال ستابی کیسے ہو سکتی ہے؟ بھگتیں گے مجھے ان سے کیا؟ اور اگر ان کے دوسرے اعمال ایسے رہے ہوں جس سے ان کی سزا کی تلافی ہو جائے تو یہ سزا سے تیرے قانون کے مطابق محفوظ رہ سکتے ہیں؟ دونوں صورتوں میں فیصلہ تیرے قانون اور حکمت کے مطابق ہے۔ آیت 119۔ قال اللہ هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم۔ اللہ کہے گا کہ یہ اعمال کے نتائج کے ظہور کا دن ہے، اس میں صرف ان لوگوں کا ایمان انہیں فائدہ دے گا جو اپنے دعوی ایمان میں سچے تھے، یعنی انہوں نے اپنے ایمان کو اپنے اعمال سے سچا کر دکھایا تھا۔ ان کے لیے ایسی پربہار زندگی ہے جس کی شادابیاں ہمیشہ ہمیشہ قائم رہیں گی۔ انہوں نے اپنے آپ کو قانون خداوندی سے ہم آہنگ رکھا
تو خدا کے قانون مکافات نے انہیں اپنے ثمرات و برکات سے ہمکنار کر دیا۔ یہ یقیناً بہت بڑی کامیابی اور کامرانی ہے۔ آیت نمبر 120۔ للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ ہے خدا کا قانون مکافات جو کائنات کے گوشے گوشے میں جاری و ساری ہے، اس لیے کہ تمام کائنات اقتدار خداوندی کے تابع ہے، اس پر اس کا پورا پورا کنٹرول ہے۔ یوں رسولوں کی شہادت ان کے غلط رو متبعین کے خلاف جائے گی، سورت 5 آیت 109، چہ جائے کہ وہ ان کی سفارش کریں یا ان کے گناہوں کا کفارہ بن جائے۔